لوگ پر جتنا بڑا نام خدا لکھا گیا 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 کہ فاطمہ خیر النساء فاطمہ خیر النساء اتنا بڑا لکھا گیا لوح پر جتنا بڑا نام خدا جب نمک لکھا گیا پانی ہوا تحریر جب نمک لکھا گیا پانی ہوا تحریر جب نمک لکھا گیا پانی ہوا تحریر جب ساتھ اس کے اور جب کسی مشکل میں ہو مشکل کشا تو کیا کریں جب کسی مشکل میں ہو مشکل کشا تو کیا کریں جب کسی مشکل میں ہو مشکل کشا تو کیا کریں تب وہاں فورا جناب فاطمہ لکھا لوح پر جتنا بڑا نام خدا لکھا گیا لوح پر جتنا بڑا تمام بتانے کے بعد جواب دیں گے تمہیں آپ لوگ کو سننے میں مزہ آئے گا اور مجھے پڑھنے میں مزہ آئے گا لوح پر جتنا بڑا مسئلہ لکھنا پڑا جب لا علاجوں کی شفا مسئلہ لکھنا پڑا جب لا علاجوں کی شفا مسئلہ لکھنا پڑا جب لا علاجوں کی شفا مسئلے کا حل وہاں خاک شفا سب نام لکھ کر اور جب منصب لکھے لوح پر سب نام لکھ کر اور جب منصب لکھے لوح پر سب نام لکھ کر اور جب منصب لکھے میرے قاضی کو سکینہ کا چچا جتنا
सब लिखे लौह पर सब नाम लिख कर और जब मन सब लिखे लौह पर सब नाम लिख कर और जब मन सब लिखे मेरे गाजी को सकीना का चचा लिखा مرتبہ یا سر یہ ہے سیدہ